बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी सैयदना मोहम्मद वसल्लम वसल्लम। बिलाखिरकार इमरान रियाज ख़ान को भी मुल्क छोड़ना पड़ गया। पहले इरशाद भट्टी, साबर शाकर, शहीद अरशद शरीफ को मुल्क छोड़ना पड़ा मुख्तलिफ़ वजूहात की बिना पर। यकीन करें, जिस मुआशरे में इख्तिलाफ़ राय को पसंद नहीं किया जाता, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को पसंद नहीं किया जाता, वो मुआशरा कभी ग्रो नहीं कर सकता, वो मुआशरा कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर सकता। अगर आपने किसी मुआशरे की खूबसूरती देखनी हो तो आप वहाँ पे देखें कि वहाँ पे जो इख्तिलाफ़ राय लोग करते हैं, क्या मुआशरा उन लोगों को एक्सेप्ट करता है, या मुआशरा उन लोगों को जो उनसे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखते हैं, तनकीद करते हैं, इख्तिलाफ़ राय रखते हैं, उनको अपने से दूर कर रहा है। अगर मुआशरा जो उन लोगों को अपने से दूर कर रहा है जो उनके ऊपर जो है इख्तिलाफ़ राय रखते हैं, तनकीद करते हैं, डिफरेंस ओपिनियन रखते हैं, तो यकीन करें वो मुआशरा कभी भी ग्रो नहीं कर सकता, वो मुआशरा कभी भी प्रोग्रेस नहीं कर सकता, उस मुआशरे में कभी भी खुशहाली वगैरह नहीं आ सकती, और उस मुआशरे में कभी भी बुनियादी इंसानी हकूक़ों की बात नहीं की जा सकती। आपने किसी भी जमहूरी मुल्क में किसी भी जहाँ पे फंडामेंटल राइट्स, इंसानी हकूक़ की जो है वो गारंटी होती है, इंश्योर होता है, वहाँ पे आपने ये देखना होता है कि जो तनकीद करने वाले लोग हैं, इख्तिलाफ़ राय रखने वाले लोग हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखने वाले लोग हैं, क्या मुआशरा उन लोगों को एक्सेप्ट करता है, या उन लोगों को इतना थ्रेट कर दिया जाता है कि वो अपना मुल्क ही छोड़ के बाहर चले जाएँ। अब सोशल मीडिया पे बाज़ लोग ये कह रहे हैं कि इमरान रियाज को अगर अरशद शरीफ शहीद के जनाजे में कुछ लोगों ने आके वीडियोज़ दिखाई, उसके कमरे की तस्वीर दिखाई, फिर जनाजे में उसको थ्रेट्स कॉल दी गई, तो वो इदारों के पास क्यों नहीं गया, उसने इदारों के पास जाके FIR लॉन्च क्यों नहीं करवाई, उसने तहकीकात क्यों नहीं करवाई। पहली बात ये याद रखें कि आपका जो वीडियो बयान है इमरान रियाज का, अगर इदारे तहकीक करना चाहें, पुलिस तहकीकात करना चाहे, FIA वगैरह तहकीकात करना चाहें, तो उनको ज़रूरत नहीं है कि इमरान रियाज को अपने पास बुलाने की। वो इमरान रियाज का जो वीडियो बयान है, जो उसकी वीडियो है जिसमें वीडियो में मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें डिस्क्लोज़ कर रहा है अपने थ्रेट्स के हवाले से, सिक्योरिटीज़ के हवाले से, तो अगर पुलिस या दूसरी सिक्योरिटी एजेंसी के इदारे इस पर तहकीक करना चाहें तो उसी बयान को ही कंसिडर कर लें, उसी बयान के ऊपर ही FIR हो सकती है, तो मामलात को तहकीकात की तरफ लेके जा सकता है। अब बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि इंटरनेशनल जो मीडिया है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में सहाफ़ियों को, जो जर्नलिस्ट की सिक्योरिटीज़ की प्रॉब्लम है, जो सहाफ़ी जो है इस मौजूदा PDM की जो गवर्नमेंट है उससे डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखते हैं, उनकी सिक्योरिटी के हवाले से काफ़ी ज़्यादा सवालात जो हैं वो जन्म ले रहे हैं। तो बजाय कि हम एक ऐसी सतह पे चले जाएं कि जहाँ पे हमारा जो मुल्क है उसकी इंटरनेशनल सतह पे कोई अच्छी तरीके से पजीराई ना हो, कि वहाँ पे जो सहाफ़ी हैं वो उनको मुल्क छोड़ने पे मजबूर किया जा रहा है। कोई डेफिनेटली जब इमरान रियाज बार होगा, साबर शाकर बार है, इरशाद भट्टी, मोहित पीरज़ादा, तो ये हमारे लिए कोई खुशी की बात नहीं है। हम मुआशरा हैं, हम लिखे पढ़े लोग हैं, और हमारा मुआशरा शुरू से एक्सेप्ट करता आ रहा है कि जो लोग डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखते हैं, अपने एक नज़रिया रखते हैं, अपनी सोच रखते हैं, मतलब और उनको मुआशरा हमेशा वैल्यू करता रहा है, एक्सेप्ट करता रहा है। आप इमरान रियाज की सोच से, उसकी जो वीलॉग्स होते हैं, उसकी जो चीज़ें हैं, आप उसकी जो रिसर्च है उससे आप इख्तलाफ रख सकते हैं, उससे एग्री कर सकते हैं, ये दोनों साइड्स पे होती हैं। लेकिन किसी को थ्रेट्स करना, किसी को अपना वतन जो है वो छोड़ने पे मजबूर करना, ये बहुत जो है वो काबिल मज़म्मत बात है। किसी के साथ ऐसा नहीं होना चाहिए। इमरान रियाज को वापस जो है वो इदारा को काम है उसको वापस बुलाएं, उसके जो कंसर्न्स हैं उसको एड्रेस करें, उसका जो ग्रीवेंस है उसको एड्रेस करें, और मुकम्मल तौर पे जो उसने अपने वीलॉग्स में, वीडियो बयान में वगैरह में ये कहा हुआ है कि मुझे अरशद शरीफ शहीद के जनाजे पे ये लोग आकर मुझे मिले, उन्होंने जी मुझे तस्वीर दिखाई, मुझे अब मैं जहाँ के इस्लामाबाद में रह रहा हूँ मुझे वहाँ की तस्वीर दिखाई, इवन जो मेरा बेडरूम में जिस कमरे में मैं सोता हूँ उसकी तस्वीर मुझे दिखाई गई, फिर अरशद शरीफ के जो नमाज जनाजा है वहाँ पे भी उसको थ्रेट्स कॉल में, सारा इमरान रियाज अपने वीडियो बयान में डिस्क्लोज कर चुका है। अब अगर पुलिस या दूसरे सिक्योरिटी एजेंसी के इदारे इस पर तहकीक करना चाहें तो इमरान रियाज के आने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप उस पर ही FIR, उसके बयान के ही ऊपर FIR दर्ज करके आप तहकीकात का आगाज़ कर सकते हैं। आप अगर तहकीकात का आगाज़ तो करें, आप देखें तो सही कि मतलब तहकीकात कहाँ पे जाती हैं, और जो रियल कल्प्रिट्स हैं उन तक पहुँचें। आप ये इंतज़ार, अब इदारे जो हैं हमारी पुलिस
پولیس جو ہے وہ اس بات کا انتظار مت کرے کہ عمران ریاض آئے گا وہ ایف آئی آر درج کروائے گا. آپ اس کو ہو خدا رہا آپ وہ ایک پرو ایکٹیو جو ہے وہ رول ادا کریں. آپ کیوں ویٹ کر رہے ہیں کہ عمران ریاض آ کے خود آ کے تھانے میں درخواست لکھ کے دے 100 فائل کاغذ پہ پھر وہ جائے. اب سوشل میڈیا کا دور ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, آپ اس کی جو ویڈیو بیان ہے اس کو ہی ایز اے بیان اس کو کنسیڈر کریں, اسی پہ اوپر ہی ایف آئی آر درج کروائیں تاکہ تحقیقات ہوں کہ ہمارے جو ملک کے نامور صحافی ہیں وہ کیوں ملک چھوڑنے پہ مجبور ہو گئے ہیں, کیا ان کو تھریٹس ہیں, کیا یہ کوئی تیسری قوت تو نہیں کوئی اپنا کردار ادا کر رہی ہے کہ صحافیوں کے درمیان اور اداروں کے درمیان ایک جو ہے مس انڈرسٹینڈنگ پیدا کی جا رہی ہے, کنفیوژن پیدا کی جا رہی ہے. اور یہ بیسیکلی جب یہ پی ڈی ایم نے گورنمنٹ نے سنبھالی ان کا کام تھا, جب یہ تیاری کر رہے تھے تو ان کو کام تھا کہ جب ان کا جو بیانیہ ہے اس کو بھی نگیٹ کیا جائے گا, اس کے اوپر بھی سوالیہ نشان اٹھیں گے کہ آپ نے یہ کیسے حکومت تبدیل کی, کیسے آپ نے جو ہے چیزیں کی, آپ سب اکٹھے کیسے ہو گئے. تو ان کو چاہیے تھا نون لیگ ہو, پیپل پارٹی ہو, جمعیت علماء اسلام, فضل الرحمان ہو, جس ساری جماعتوں کو چاہیے تھا کہ جو ایک سوالات اٹھنے ہیں معاشرے میں, ہم ایک جمہوری معاشرہ ہیں, ہم ایک زندہ لوگ ہیں, معاشرے میں سوالات اٹھتے ہیں, تو یہ سوالات اداروں کی بجائے ہمارے آفیسرس کی بجائے یہ سوالات جو ہیں کہ جی ان جو سیاسی جماعتوں نے دینے تھے. اب سیاسی جماعتوں نے کوئی ہوم ورک نہیں کیا. اب ان کی نہ ہوم ورک کرنے کی وجہ سے, ان کی نہلی کی وجہ سے, ان کی نالاکی کی وجہ سے معاشرے میں ایک جو ہے کنفیوژن ہو گئی ہے. اب جتنا بڑا یہاں پہ انہوں نے ممبران پارلیمنٹ اکٹھے کر لیے, ایک موومنٹ بنا لی, انہوں نے وہ طریقے عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب کروا لی, ٹھیک ہے, انہوں نے کامیاب کروا لی, ٹھیک ہے, لیکن جو ان کے جو معاشرہ ہے, جو جمہوری لوگ ہیں, جو زندہ لوگ ہیں, وہ سوالات اٹھاتے ہیں. اب ان کا کام تھا کہ سوشل میڈیا پہ ان کے پاس بھی جو اپنے تھنک ٹینکس ہیں ان کو سوشل میڈیا پہ لے کے آتے, ان کو بات کرتے بتاتے کہ کیا وجوہات ہیں کہ ہم نے طریقے مقدمات پیش کی, ہم نے عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے اس کو گھر بھیجا, کس وجوہات کی بنیاد پہ بھیجا, اب ہمارا آگے منشور کیا ہے, ہم کیا کرنا چاہ رہے ہیں, ہمارا ایجنڈا کیا ہے, کیا اس میں کوئی امریکی سازش ہے یا مداخلت ہے, کیا چیزیں. یہ ساری جماعتیں, نون لیگ نے, پیپل پارٹی نے, فضل الرحمان صاحب کی جماعت نے اور دیگر جو پی ڈی ایم کی جماعت, انہوں نے جواب دینا تھا. وہ تو آئے سیدھا آ کے کرسی پر بیٹھ گئے اور ان کا کوئی ہوم ورک نہیں ہے, نہ ہی کوئی ان کا سوشل میڈیا کی ان چیزوں کے جوابات دے رہا ہے, نہ ہی ان کی طرف سے کوئی ان کے آتے ہیں بندے کو عوام کو کنونس کرنے کے لیے. خدا را جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں کہ یہ خود اپنا ہوم ورک کریں, یہ کیوں پھر یہ معاشرے میں اگر آپ کی تیاری نہیں ہے تو آپ پھر کیوں آ رہے ہیں, تو پھر جب تیاری نہیں ہے تو پھر آپ کے جو خلاف جو ہے اوپینین ہے وہ نظریہ ابھر کے سامنے آئے گا. جب آپ عمران ریاض بات کرتا ہے یا عمران خان بات کرتے ہیں, عمران ریاض کیا بات کرتا ہے, جو عمران خان کنٹینر نے بھیجا وہ اپنی پریس کے ریلیزز میں یا پریس کانفرنس میں عمران خان بات کرتا ہے انٹرویوز میں, عمران ریاض آگے اس کو ایلیبوریٹ کر دیتا ہے. اب جب آپ کے پاس جو جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں ان کے پاس عمران خان کی باتوں کو توڑنی ہے, تو پھر آپ کیوں ملک کے اندر انتشار یا کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کریں. یا تو آپ اپنا ہوم ورک کریں, محنت کریں. عمران خان کا جو نظریہ ہے, جو سوچ ہے, اس کو اداروں نے تو آ کے نہیں توڑنا, اس کو اداروں نے تو فیل نہیں کرنا. یہ سیاسی جماعتوں کو کام ہے کہ وہ آئیں, آپ نے ووٹ لینے ہیں, آپ نے کیمپین چلانی ہے, آئیں عمران خان کے جو نظریہ ہے, سوچ ہے, اس کا مقابلہ کریں, سیاسی ریلیز کریں, گیدرنگ کریں, تاکہ عمران خان کا نظریہ آٹومیٹیکلی ڈیفیٹ ہو. بجائے آپ اس کو عمران ریاض کو, ارشاد بھٹی, موید پیرزادہ, صابر شاکر کو تھریٹس کرنے کے, یا وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھیں, یا کوئی بھی تیسری قوت آ کے تھریٹ کر رہی ہے وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھیں, تو بجائے کہ یہ پاور جو ہے یہ اس کا آپس میں عمران خان ورسز جو پی ڈی ایم جماعتیں ہیں یہ آپس میں مقابلہ کریں, یہ آپس میں ایک دوسرے کے جو ہیں اوپر جو ہے وہ نگیٹ کریں, ایک دوسرے کی سوچ کو نگیٹ کریں, کیونکہ دونوں ساری سیاسی جماعتوں نے آخرکار آ کے ووٹ ہی لینے اور انہوں نے آ کے اسی معاشرے میں ہی لوگوں کو پاس ہی جانا ہے ووٹ کے لیے. تو یہ نون لیگ, پیپل پارٹی, پی ڈی ایم کے باقی جماعتیں یہ محنت کریں اور عمران خان کا جو نظریہ ہے اس کا کوئی سوچ ہے, اس کا کوئی مؤثر جواب دیں تاکہ لوگ آپ کی بات بھی سنیں. ابھی تک سوشل میڈیا پہ یہ نون لیگ ہوگی, پیپل پارٹی, ان کی جماعتوں کی طرف سے کوئی مؤثر جواب سامنے نہیں آ رہا, جس کی وجہ سے عمران خان کا نظریہ ابھر کے سامنے آ رہا ہے. اور جو پھر عمران خان کے نظریے کو, سوچ کو آگے پروموٹ کرتا ہے, پھر جس سیاسی جماعتیں جو ہیں اس کے اوپر ڈفرینٹ قسم کے الزامات, ایلیگیشن وغیرہ لگانا شروع کر دیتی ہیں. تو اس کی وجہ سے سیاسی جو جرنلسٹ ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو انسیف فیل کرتے ہیں اور ملک سے باہر جا رہے ہیں. یقین کریں جس معاشرے میں ڈفرینٹ اوپینین جو ہے وہ اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جاتا, وہ معاشرہ جو کبھی بھی وہ گرو یا پروگریس نہیں کر سکتا.